بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ قیامت میں زلزلے کا تصور کیا ہے؟ سورہ مزمل کی آیت نمبر 14 ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ یوم ترجف الارض والجبال، اور اس دن جس دن لرزنے لگیں گے زمین اور پہاڑ۔ وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَهِيلًا، اور پہاڑ ریت کے بہتے ٹیلے بن جائیں گے۔ سورہ مزمل کی اس آیت میں قیامت کے ہولناک مناظر کو بیان کیا گیا، اور آیت کا واضح مطلب یہ ہے کہ پہاڑوں اور زمین پر ٹھہراؤ اور سکون سے رہنا ناممکن ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یوم ترجف الارض والجبال وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَهِيلًا، اور جس دن زمین اور پہاڑ تھر تھرا اٹھیں گے، اور پہاڑ جیسے بہہ جانے والی بھربھری ریت کے ٹیلے ہوتے ہیں، اپنی قوت کھو بیٹھیں گے۔ علامہ قرطبی نے اپنی تفسیر کے اندر یہ بات رقم کی کہ اس قدر زلزلہ کے ٹھہراؤ ناممکن ہے۔ اصل میں آیت کے آخری کلمہ ہے مہیلا۔ مہیلا کہتے ہیں پاؤں کے نیچے سے کسی چیز کا کھسکنا، اور دہاق اور قلبی کے مطابق پاؤں جہاں رکھا جائے اس چیز کا لڑکھڑا جانا، پھسل جانا۔ اور ابن عباس کہتے ہیں مہیلا بکھرنے والی ریت کو کہا جاتا ہے، اور زجاج کا موقف یہ ہے کہ ریت کا جمع ہونا اور پھر بکھر جانا، یہ ہے مہیلا۔ تو قرآن حکیم نے کہا کہ قیامت میں وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَهِيلًا، اور پہاڑ ریت کے بہتے ٹیلے بن جائیں گے۔ ابن جریر طبری فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن زمین اور پہاڑ شدید زلزلے سے لرزیں گے، یعنی مضبوط پہاڑ اپنی سختی کھو کر ریت کی طرح بہہ جائیں گے۔ علامہ آلوسی نے یہ بات لکھی کہ کثیبہ، یہ آخر میں ہے نا آیت کے کثیبا مہیلا، وہ کہتے ہیں کثیبہ ریت کے بڑے ٹیلی کو کہتے ہیں، اور مہیلا اس ریت کو جو مسلسل پھیلتی اور بکھرتی ہے۔ معارف کے مؤلف نے لکھا کہ قیامت کے زلزلے جو ہوں گے وہ دنیاوی زلزلوں سے بالکل مختلف ہوں گے، یعنی جو اب زلزلے آتے ہیں ان زلزلوں سے مختلف ہوں گے۔ ان زلزلوں میں اتنی تباہی اور بربادی نہیں ہوتی۔ وہاں کے جو زلزلے ہیں سورہ مزمل کہتی ہے یوم ترجف الارض والجبال، اس دن جس دن لرزیں گے زمین اور پہاڑ۔ وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَهِيلًا، اور پہاڑ ریت کے ٹیلے بن جائیں گے۔ اللہ رب العالمین قیامت کے شدائد اور سختیوں سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور اپنے فضل اور اپنے کرم سے ہمارے لیے معاملات کو آسان فرمائے۔ آتھینٹک اسلامک نالج کے لیے نور وحی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے۔ نور وحی فیس بک، انسٹاگرام اور ٹک ٹاک پیج کو بھی فالو کیجیے تاکہ ہماری ہر نیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔